नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहसन आलम के सिलसिले में इस सीरीज़ में हम सीरत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे बात कर रहे हैं और अब हम हिजरत मदीना और मदीना की इब्तिदाई ज़िंदगी पर पहुँचे हैं। मक्का मुकरमा में बैतुल्लाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म होता था कि वो रुख मुबारक बैतुल मक़दिस की तरफ रखें। मुसलमानों का क़िबला अव्वल बैतुल मक़दिस था। मदीना मुनव्वरा में आ जाने के बाद भी जब मस्जिद नबवी की तामीर हुई तो मेहराब बैतुल मक़दिस की तरफ रखा गया। 14 महीने आप समझ लीजिए, मदीना मुनव्वरा में आ जाने के बाद 1 साल 2 महीने गुज़र जाने के बाद एक दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबलतैन, एक मस्जिद है उसका नाम क़िबलतैन हो गया, आज भी है वो मदीना मुनव्वरा में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से कुछ दूर ज़रा से फासले पर किसी दावत में तशरीफ़ ले गए थे। वहाँ ज़ुहर की नमाज का वक्त हुआ तो जो एक मस्जिद थी आपने वहाँ नमाज पढ़ाई। 1 रकत आपने बैतुल मक़दिस की तरफ पढ़ ली और दूसरी रकत में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप अपना रुख मुबारक बैतुल्लाह की तरफ मोड़ दें। 1 रकत बैतुल मक़दिस की तरफ हो चुकी है और आपने नमाज के अंदर ही अपना रुख पूरा बैतुल्लाह शरीफ की तरफ कर लिया। तो जो पहली सफ़ थी वो आखिरी और जो आखिरी सफ़ थी वो पहली हो गई। अज़ीज़ान गिरामी, यहूद का और नसारा का क़िबला बैतुल मक़दिस ही था और जब मदीना मुनव्वरा में आप तशरीफ़ लाए तो ये एक बात मुश्तरक थी, गोके थीं तो बहुत सारी, लेकिन उस वक्त जब बैतुल्लाह की तरफ रुख मोड़ने का हुक्म हुआ तो नसारा ने और नसारा से ज़्यादा यहूद ने इस बात पर वावैल किया कि ये क्या बात हुई, क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे इख्तिलाफ़ करने की, हमारे साथ मुखालफत करने की कसम उठा रखी है? क्या वो हमारा क़िबला भी छोड़ गए? एक ही चीज़ तो मिलती थी, अब उससे भी बदल गए। अब ये एक ऐसी बात थी जिस पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी दुआ मांगने के बाद भी सिर्फ़ इस ख़याल से कि अगर कहीं ये लोग वापस आ जाते हैं, ये हमारे इस्लाम की तरफ लौट आते हैं, तो मैं अपनी दुआ वापस ले लेता हूँ, अपने अल्फाज वापस ले लेता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अरसे तक इस्लाम आ जाने के बाद आप अक्सर बैतुल्लाह शरीफ में बैतुल मक़दिस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे। तो आप आसमान की तरफ निगाहें उठाते और अल्लाह से ये दुआ फरमाते कि ये जो मेरे बाप इब्राहीम का क़िबला है, इलाही इस तरफ ये क़िबला मेरा भी हो जाए, इस तरफ कब रुख होगा। ये आपकी दुआ हुआ करती थी और आपका चेहरा मुबारक बार बार आसमान की तरफ उठता था। आपकी आदत शरीफा थी कि आप जब कभी दुआ मांगते तो आप आसमान की तरफ चेहरा करते थे। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई, फ़वल्ली वजहका शत्रल मस्जिदिल हरामी व हैसु मा कुंतुम फ़वल्लु वुजूहकुम शत्रह। सूरा बकरा की आयत है ये कि तुम अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ कर लो और तुम यानी बाकी सारे मुसलमान भी जो भी इस वक्त नमाज़ पढ़ रहे हैं वो सारे अपना अपना रुख बैतुल मक़दिस से हटा के बैतुल्लाह की तरफ कर लें। अल्लाह ने अपना क़िबला अब बैतुल्लाह करार दे दिया है मुसलमानों के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मस्जिद में, जिसे अब क़िबलतैन उसके बाद उसका नाम हो गया, पहली रकत के क़याम के बाद रुकू में थे और जब आप खड़े होते हैं कौमा में ये हुक्म होता है आप हालत नमाज में ही
اپنا رخ بدل کے سجدہ فرماتے ہیں، اور دوسری رکعت جو ہے وہ آپ بیت اللہ کی طرف رخ فرماتے ہیں اور اس وقت ادا کرتے ہیں۔ پچھلی ساری صفیں بھی آپ کے پیچھے اسی طرح کر لیتی ہیں۔ اب جو یہودی ہیں وہ اس بات پر سخت برہم ہوتے ہیں اور اتنا احتجاج کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے اس طعنے کو جو وہ بار بار دیتے ہیں کہ آپ نے قسم اٹھا لی ہے کہ آپ ہر چیز میں ہماری مخالفت کریں گے، اس لیے آپ نے قبلہ بھی اسی ارادے سے، اسی مخالفت سے بدلا ہے۔ جو بزدل مسلمان تھے وہ پریشان ہو گئے۔ اب مدینہ منورہ میں بھی ظاہر ہے کہ اسلام اب نیا نیا آیا ہے، تو اس میں جو ڈرنے والے تھے، جو یہود کے زیر اثر تھے، وہ خائف ہو گئے۔ وہ کہنے لگے کہ یہ قبلہ بدلنے کی بھلا کیا ضرورت تھی، بھلا قبلہ بھی بدلا کرتے ہیں۔ سورہ بقرہ میں آیت 17 سے 22 تک پہلے تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ قبلہ بذات خود مقصد نہیں ہے، قبلہ بذات کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ کی عبادت مشرق ہو یا مغرب سب برابر ہے، اللہ تعالیٰ ہی کا حکم ہے، اللہ تعالیٰ خود ہر سمت موجود ہے، وہ چاہے آپ کو کہے ادھر منہ کر لو، وہ چاہے کہے ادھر منہ کر لو۔ قبلہ کا تعین اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، آپ کی منشا نہیں ہے۔ اس کو اگر آپ آزمائش کہہ لیں تو یہ آزمائش ہو سکتی ہے، اور اس سے جو وہ لوگ جو اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ کے مطیع و فرما بردار ہیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کی فوراً ہی جانچ ہو جاتی ہے۔ اور جو لوگ اس بات سے گھبرا رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، بزدلی دکھا رہے ہیں، یا اس کو وجہ تنازع بنا رہے ہیں، یہ اصل میں تو ان کی آزمائش ہے۔ بہت سارے یہودی مسلمان بن گئے تھے، اب یہ نئے نئے مسلمان تھے، اور اندر سے یہ اس لیے مسلمان بنے تھے، اندر سے یہ منافق تھے، ان کا دل مسلمانوں کے ساتھ نہیں ملتا تھا، اور انہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر، مسلمانوں کے ساتھ بیٹھ کر کوئی دلی راحت اور سکون نہیں تھا۔ یہ اندر کے بھید بھاؤ لینا چاہتے تھے کہ آخر سنیں تو یہ کہتے کیا ہیں، اور پھر یہ جاتے اور اپنی قوم اور اپنے قبیلے میں یہ گفتگو کرتے کہ آج دیکھو وہاں یہ ہو گیا، آج دیکھو وہاں یہ ہو گیا۔ اب یہ شور مچانے لگے کہ دیکھو بھئی قبلے بھی بدلا کرتے ہیں۔ یہ کبھی سنا کہیں دنیا میں کہ آج یہ قبلہ ہے کل وہ قبلہ ہے؟ کبھی ایسا سنا ہے تم نے؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اب یہ کوئی یہودی کسی طور یہ گوارا کر ہی نہیں سکتا کہ جو چیز اس کی پیدائش سے بھی پہلے اس کی قوموں میں، اس نسلوں میں پچھلے کئی انبیاء چلاتے چلے آ رہے ہوں، اس کو وہ ایک دم ایک جھٹکے سے اس بات کے لیے مان لے کیونکہ وہ آج اسلام لا رہا ہے یا مسلمان اس کے سامنے یہ سب کر رہے ہیں تو اسے قبول کر لے، یہ تو ناممکن ہے۔ عزیزان گرامی، یہ اس قدر فساد پھیلا، اس قدر تانے دیے گئے، اس قدر ستایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا فرمائی کہ یا رب مجھے بیت المقدس ہی قبول ہے۔ یہ دعا تو مکہ مکرمہ میں زیادہ مانگی جہاں خانہ کعبہ سامنے تھا، اور اس وقت اگر یہ لوگ اس وقت مسلمان ہو رہے ہیں اور ہمارے بیچ آ رہے ہیں اور آئے دن ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، کہیں ایسا نہیں ہو کہ یہ اسی بات کو بہانہ بنا کر یہودی واپس بن جائیں اور یا جو اور آنے والے ہیں وہ نہ آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ خود یہ گواہی دیتے ہیں، حریص علیکم، یہ تم میں سے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ تمہارے اپنوں میں سے، یہ تمہارے اپنے ہیں، یہ رسول آئے ہیں تمہارے بیچ سے، انہیں بہت برا لگتا ہے، انہیں تکلیف ہوتی ہے، بہت ان پہ گراں گزرتا ہے اگر کسی کو تم میں سے کوئی تکلیف ہو، یعنی ان سے برداشت ہی نہیں ہوتا اگر کوئی مسلمان کسی مصیبت میں گرفتار ہو۔ حریص علیکم، اب اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ ان کی اپنی قوم بھی شامل ہے، مسلمان نہیں بھی ہیں تو آپ کو دکھ کس بات کا ہے؟ یہ اسلام کی طرف آ جائیں، یہ جنت میں داخل ہو جائیں، ان میں سے کوئی جہنمی نہ ہو،
اہل مکہ ایمان نہیں لا رہے ہیں تو انہیں اس کی سزا ہوگی نا، اس بات کے لیے بھی دکھی ہوتے ہیں کہ انہیں سزا بھی کیوں ہوگی، انہیں سزا بھی نہ ہو، وہ اللہ کے نافرمان بھی نہ ہوں، وہ ایمان لے آئیں، وہ اللہ کو ناراض نہ کریں، وہ کفر نہ کریں، وہ جہنم میں نہ جائیں۔ اس بات کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حریص تھے کہ اس وقت کے جو رشتہ دار ہیں، جو دوست ہیں، جو انسان ہیں، جو لوگ ہیں، ان میں سے کوئی بھی عذاب کا مستحق قرار نہ پائے۔ یہ تو غیر مسلموں کے لیے عالم ہے کہ انہیں دکھ پہنچتا ہے کہ یہ تکلیف میں آ گئے، انہیں دکھ پہنچتا ہے کہ یہ جہنم میں کیوں جائیں گے، تو سبھی ایمان والے ہو جائیں، کوئی جہنم میں نہ جائے۔ وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ، اور مومنوں کی تو شان ہی کیا ہے، ان کے لیے تو یہ رؤوف ہے، ان کے لیے تو یہ رحیم ہے۔ اللہ کی یہ دو بہت بڑی صفات ہیں کہ وہ نرم ہے، اس کا دل نرم ہے، وہ محبت والا ہے، وہ رحمتیں لٹانے والا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی یہ صفات اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات پر کہ یہ جو یہود آئے دن مسلمان ہوتے جا رہے ہیں اور روز روز کوئی نہ کوئی اسلام کی طرف آ رہا ہے اور ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اسلام والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، کہیں یہ قبلہ بدل جانے کی وجہ سے وہ تعداد کم نہ ہو جائے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو زمانہ گزارا ہے عزیزان گرامی، وہ مکہ میں گزارا ہے، اور مکہ کے لوگ بہت سخت، مگر اپنی بات میں اگر وہ اکھڑ ہیں، انکاری ہیں، مشرک ہیں، کافر ہیں، تو جو ہیں وہ سو سامنے ہیں۔ یہاں یہود نے ایک اور کیریکٹر بھی دکھایا، اور وہ یہ تھا کہ وہ منہ پر مسلمان ہو گئے، کلمہ پڑھ لیا، نماز بھی پڑھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر بھی بیٹھتے تھے، جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، مگر اندر سے، دل سے مسلمان نہیں تھے، مسلمانوں کے لیے مخلص نہیں تھے، دین اسلام کے مخلص نہیں تھے۔ اور یہ بیت المقدس، یہ قبلہ سے جب بیت اللہ کی طرف منتقل ہوتا ہے، تحویل قبلہ کہتے ہیں اسے، جب تحویل قبلہ کا حکم آتا ہے تو یہ ایک پہلی نشانی آ جاتی ہے منافقت کی، اور یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ہو کیا رہا ہے، یہاں تک کہ آپ فرماتے ہیں کہ اگر واپس بیت المقدس کی طرف بھی قبلہ ہو جائے تو کوئی بات نہیں، میں نے دعا مانگی تھی نا، یہ میری خواہش تھی، تو کوئی بات نہیں، میں واپس بیت المقدس کی طرف بھی اتنا ہی خوش ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں، بات مشرق یا مغرب، بیت اللہ یا بیت المقدس نہیں ہے، بات تو رب کا حکم ہے، رب کا تو گھر وہ بھی ہے، وہ بھی ہے، رب تو ہر سمت ہے، یہ جو سمت ہے، مشرق ہو، مغرب ہو، بیت اللہ ہو، بیت المقدس ہو، اس کی اٹ سیلف اہمیت نہیں، اہمیت اس بات کی ہے کہ اللہ کا حکم یہ ہے کہ آپ کا رخ ادھر ہو، اب اللہ کا حکم یہ ہے کہ آپ کا رخ ادھر ہو۔ اللہ کا حکم ماننے میں تعامل کس کو ہے، اور اللہ کا حکم ماننے میں رضامندی کس کی ہے؟ یہ ایک آزمائش ہے، یہ ایک امتحان ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان کی پرواہ نہ کیجیے۔ یہ پہلا موقع تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایک اشارہ دیا کہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو در حقیقت ایمان والے نہیں ہیں، یہ اسلام قبول کر چکے ہیں اور وہ دکھاوا ہے۔ اب یہ تعداد میں بہت سارے لوگ ہیں، اور ان میں سے کچھ لوگ کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے چونکہ نام نہیں بتائے گئے، صرف یہ کہا گیا کہ ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں۔ اب وہ کچھ لوگ جو تھے، اب یہود بہت سارے اسلام کی طرف آ رہے ہیں لیکن منافقین ہیں، اب ان میں سے کس پر یہ سوچا جائے کہ یہ منافق ہے، کس پر یہ سوچا جائے کہ یہ مومن ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تو ان کی آنکھوں میں بظاہر وہ جو ظاہر کرتے ہیں محبت ہے، نماز آپ کے پیچھے پڑھتے ہیں، اور سب سے مشکل نماز فجر کی ہوتی ہے، اس میں بھی وہ منہ اندھیرے گھروں سے اٹھ کے جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں، تو
कैसे सोचा जा सकता है कि इनके दिलों में खोट है, या ये दिलों से आपसे मोहब्बत नहीं करते, या इनके दिल में कोई कदूरत है। तो ये एक पहला इम्तिहान था, पहली जांच थी। यूँ समझ लीजिए कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनका मिजाज दिखाया। और ये मुशरिकीन के बाद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 13 साल तजर्बा मुशरिकीन का था। मुशरिकीन के बाद ये 14 महीने मदीना के क़याम के बाद ये मुनाफिकीन का पहला एक ऐसा नज़ारा आपने देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस रवैये का, इस मिजाज का अंदाज़ा नहीं था कि ये क्या करना है। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि असली सवाब ये नहीं है कि इधर मुँह करना है कि इधर मुँह करना है, या वो ज़्यादा पसंदीदा जगह है या वो कम पसंदीदा जगह है। इसका तो अब मकसद ही नहीं है। मकसद ही इस बात की आजमाइश है। आपका रिश्ता इनके साथ बैतुल्लाह या बैतुल मक़दिस की वजह से नहीं है। आपका रिश्ता इनके साथ एक नबी और उम्मती का है, और इनको सिवाय इताअत के कोई ऑप्शन नहीं है। इनके पास कोई चॉइस नहीं है कि ये बात मानते हैं, ये बात नहीं मानते, ये मानेंगे, ये नहीं मानेंगे। अज़ीज़ान गिरामी, मुनाफिक एक मिजाज है, एक रवैया है, एक कैरेक्टर है। निफाक कहते हैं झूठ को, वो झूठ जो आपका दिल बोलता हो। आपकी ज़बान कुछ और कह रही है, आपका दिल उसका साथ नहीं दे रहा, इसे निफाक कहते हैं। अब ये एतकाद में भी होता है और आमाल में भी होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तजर्बा रहा ज़िंदगी भर, वो इस मिजाज का नहीं था। आपको मुशरिकीन का तजर्बा तो था, लेकिन मुनाफिकीन का कोई तजर्बा नहीं था। अब ये एक ऐसी कौम जिसने ये वाला रवैया अपनाया कि वो मुंह पर मीठी रहे, मुंह पर जी हुजूरी भी करती रहे, जी हाँ, हाँ में हाँ भी मिलाती रहे। और जो इस्लाम का एक हुक्म ही अभी तक आया था, इबादत एक ही आई थी, और वो नमाज थी, उसमें भी साथ में शामिल हो। और जब ये दूसरा हुक्म आता है और वो तहवील किबला का है, तो उस पर ये जज़ा फ़ज़ा करें, और उस पर ये ताने देना शुरू कर दें, और उस पर ये मीटिंग्स करना शुरू कर दें, और उस पर इनके मुंह बन जाएं, और उस पर ये वावेल मचा दें। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बिल्कुल परेशान कौन चीज़ थी। उस पर अल्लाह ताला ने तसल्ली देते हुए फरमाया कि अभी और आएंगे ऐसे मामलात, अभी और ऐसे वाक़यात भी आएंगे, अभी आपको इनसे निमटना होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो उस वक्त मदीना मुनव्वरा में कुछ कबीले थे, बनु कैनुका, बनु नुज़ैर और बनु कुरैज़ा। ये 3 यहूदी कबीले थे जो मदीना की अतराफ़ में आबाद थे। अंसार के भी 2 कबीले जो थे उनका, वो भी वहाँ थे, वो मदीना में ही, औस और खिज़रज। यहूद और अंसार के कबीले हमेशा आपस में इनकी लड़ाई रहती थी। अब ये इस्लाम और मुसलमान, ये एक समझ लीजिए कि नई कौम वहाँ आ गई है। पहले ही वो बाहम दस्तो ग़रीबा हैं, 2 कबीले जो अंसार के हैं, औस और खिज़रज, और 3 कबीले जो यहूद के हैं, कैनुका, नुज़ैर और बनु कुरैज़ा। अब उनमें से औस और खिज़रज में से जो इस्लाम कबूल करते हैं वो तो वाकई मुसलमान हो जाते हैं। जो उन तीनों में से इस्लाम कबूल करते हैं उनमें से कोई तो वाकई इस्लाम कबूल करता है, जो बहुत कम है, वरना वो ज़्यादातर लोग इस्लाम कबूल करते हैं, आते हैं, कलमा पढ़ते हैं, आपके साथ उठते बैठते हैं, खाते पीते हैं, आते जाते हैं, दिन रात पास रुकते हैं, लेकिन वो जाकर अपने अपने कबीलों में आपकी महफ़िल की, आपके सहाबा की एक एक बात बयान करते हैं। सरगोशियाँ अल्लाह ताला ने इसको कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार को और यहूद को, दोनों को बुलाया, इकट्ठा किया, और आपने फरमाया कि एक मुआहिदा करना है। ये पहला मुआहिदा है जिसे मीसाक़ मदीना भी कहा जाता है। आपने एक मुआहिदा लिखवाया, ये रिटन में इसकी 5 कबीले वो, और छठा समझ लीजिए मुसलमानों ने तो ये लिखवाया, तो इनके पास तो है ही,
ان 5 قبیلوں میں یہ بھیج دیا گیا۔ عزیزان گرامی، یہیں سے شروع کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔